والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وما أرسلناك إلا كافة للناس. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق، کہ سوا اس واحد یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ وہ خوبصورت ساتھیں ہیں کہ نثار تیری چہل پہل پر ہزاروں عیدیں ربیع الاول سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد کی راتیں ہیں، حضور کے میلاد کی شب قریب ہے، یہی خوشیاں منانے کی خاطر میں اور آپ یہاں جمع ہیں. کیونکہ شب ولادت پہ سب مسلمان کریں نہ کیوں مال و جان قربان، ابو لہب جیسے سخت کافر خوشی میں جب فیض پا رہے ہیں. الحمدللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خوبصورت محفل ہے، حضور کے میلاد کی خوشی منانے کی خاطر میں اور آپ یہاں جمع ہیں. میں اس ہزاروں کے اجتماع سے، میرے لیے فیاضی صاحب کہہ رہے تھے کہ صوفہ آگے کروں، میں نے کہا یہ اتنا بڑا اجتماع ہے کہ اسٹیج پہ کھڑے ہو کے بھی جہاں تک نظر جا رہی ہے ماشاءاللہ حضور کے غلام بیٹھے ہیں، حضور سے محبت کے اظہار کی خاطر بیٹھے ہیں. میں نے کہا میں یہاں کھڑے ہو کے گفتگو کروں تاکہ حضور کے آخری غلام تک کو دیکھ سکوں کہ سرکار کے غلام کس طرح اپنے آقا کا میلاد منانے بیٹھے ہیں. میں دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں حاجی عبد الرؤف صاحب کو، اے ایم ایکچو ٹی وی کو، ان کے تمام معاونین کو، عامر فیاضی صاحب کو، اور عیدگاہ شریف کی خوبصورت کمیٹی جو خوبصورتی کے ساتھ خدمات سر انجام دے رہی ہے، ان سب کو اور آپ سب کو اس خوبصورت جشن میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انعقاد پر اللہ تعالیٰ آپ سب کے مقدر کو سجا ڈالے، اور جتنے یہاں حاضر ہیں اللہ کریم اپنی رحمت کے تمام دروازے آپ سب پر کھول ڈالے. میں بیان شروع کرنے لگا ہوں لیکن حضور کے میلاد کی رات ہے، میں جب سے آیا ہوں مجھے کچھ خاموشی سی محسوس ہو رہی ہے. خاموشی سے مراد یہ نہیں ہوتا کہ خاموشی غلط بات ہے، لیکن حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا جب میلاد منانے آئے ہو تو پتہ تو چلے پوری دنیا دیکھ رہی ہے سنی کس جذبے سے اپنے آقا علیہ السلام کا میلاد مناتے ہیں. ذرا ہاتھ اٹھا کے بتاؤ نا کون کون اپنے آقا کا میلاد منانے بیٹھا ہے، کون کون اپنے آقا کے میلاد پہ خوش ہے، کون کون جشن منانے آیا ہے. بس مجھے آپ کی یہی کیفیت اور یہی ذوق چاہیے جتنی دیر میں نے خطاب کرنا ہے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کو اللہ کریم نے قرآن کریم میں مختلف مقامات پہ، اللہ کریم نے قرآن کریم میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان کو مختلف مقامات پہ مختلف انداز میں بیان فرمایا. اللہ کریم نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو وہ مقام عطا فرمایا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام مرکز کائنات ہیں. حضور علیہ السلام کیا ہیں؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جان کائنات ہیں، حضور علیہ السلام اصل کائنات ہیں، حضور علیہ السلام تخلیق وجہ کائنات ہیں، حضور علیہ السلام اول الخلق ہیں، حضور علیہ السلام اصل الخلق ہیں، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ہی وہ ذات ہے کہ حضور علیہ السلام افضل الخلق ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس کائنات کے بننے کا باعث ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام اس کائنات کی جان ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام سب سے پہلے تخلیق ہونے والے ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہر شے کی اصل ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام بھری خدائی میں سب سے افضل ہیں، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی افضلیت صرف عام لوگوں پر ہی نہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو تمام انبیاء اور رسل پہ بھی افضل ہے.
شریعت حاصل ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام تمام انبیاء سے افضل ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام سب رسولوں سے افضل بن کے تشریف لائے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام سب رسولوں کے سرتاج بن کے تشریف لائے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام بھری خدائی میں سب سے اونچا مرتبہ اور مقام لینے کا تاج سر پہ سجا کے آئے، حضور علیہ السلام کا مقام سب سے بلند، حضور علیہ السلام کا رتبہ سب سے بلند، بلکہ ایک بار کہنا ہے ہمارا نبی، بتاؤ جو سب سے اونچے رتبے پانے والا ہے وہ کون ہے؟ ہمارا نبی ہے، سب سے اعلیٰ ہو اعلیٰ، سب سے بالا ہو اعلیٰ، اپنے مولا کے پیارے، دونوں عالم کے دھولا، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، سب رسولوں سے اعلیٰ، سب رسولوں سے اعلیٰ، ہمارے نبی علیہ السلام سب رسولوں سے بلند مقام رکھتے ہیں، ہمارے آقا علیہ السلام کا مقام ساری خلقت میں سب سے بلند ہے، ہمارے آقا علیہ السلام کو اللہ نے وہ مقام عطا فرمایا ہے کہ اگر ساری خدائی کو اکٹھے کر لو، اس وقت جتنے انسان روح زمین میں بستے ہیں سب کو اکٹھا کر لو، کسی کا سر رسول اللہ کے تلووں کے برابر نہیں ہوگا، حضور کو اللہ نے سب سے بلند مقام عطا فرمایا ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام اول الخلق ہیں، حدیث جابر مصنف عبد الرزاق نے بھی نقل کی، امام قسطرانی نے بھی، دیگر کئی محدثین نے حدیث نقل کی، حضرت جابر نے حضور علیہ السلام سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، اللہ کریم نے سب سے پہلے کس شے کی تخلیق فرمائی؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا اللہ نے سب سے پہلے میرے نور کی تخلیق فرمائی، ایک اور حدیث میں حضور فرماتے ہیں اول ما خلق اللہ نوری، اللہ نے سب سے پہلے جو تخلیق فرمایا وہ میرا نور ہے، حضرت جبریل نے حضور علیہ السلام سے پوچھا نا، روح البیان میں موجود ہے، یا رسول اللہ، اللہ حضرت جبریل امین حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، حضور نے پوچھا جبریل تیری کتنی عمر ہے؟ کہا یا رسول اللہ عمر کا تو حساب نہیں، لیکن چوتھے حجاب میں میں نے ایک ستارہ دیکھا تھا، یا رسول اللہ اتنا حسی تھا، اس کو دیکھ کے وہ سکون ملا کہ پھر اس کے نور کا انتظار رہا، پھر میں نے 70,000 سال بعد وہ نور دیکھا، یا رسول اللہ پھر اس کا انتظار کرتا رہا، پھر 70,000 سال بعد وہ نور دیکھا، یا رسول اللہ پھر اس کا انتظار کرتا رہا، یا رسول اللہ 70,000 سال کے وقفے سے 72,000 مرتبہ میں نے اس نور کی زیارت کر رکھی ہے، حضور علیہ السلام نے فرمایا جبریل یہ اربوں سال کی جو تو اپنی عمر کا کیلکولیشن بتا رہا ہے، جس نور کو دیکھ دیکھ کے اپنی عمر تو نے گنی ہے، تجھے پتا ہے وہ نور کس کا نور ہے؟ کہا یا رسول اللہ ارشاد فرمائے، حضور نے فرمایا وہ نور کسی اور کا نہیں، وہ نور میرا نور ہے، وہ نور میرا نور ہے، اول الخلق حضور ہیں، حضور ہر شے سے پہلے تخلیق ہوئے، اور یاد رکھنا صرف حضور یہ شان نہیں رکھتے کہ سب سے پہلے تخلیق ہوئے، بلکہ حضور ہی اصل الخلق ہیں، مصنف عبد الرزاق نے حدیث کو نقل کیا، حضرت جابر حدیث کے راوی ہیں، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں اے جابر اللہ نے میرا نور بنایا، کب بنایا؟ جب عرش بھی نہیں تھا، فرش بھی نہیں تھا، لا بھی نہیں تھا، قلم بھی نہیں تھا، کرسی بھی نہیں تھی، تخت بھی نہیں تھا، زمین بھی نہیں تھی، آسمان بھی نہیں تھا، جنت بھی نہیں تھی، جابر فرشتے بھی نہیں تھے، کچھ بھی نہیں تھا، اللہ نے میرا نور بنایا، پھر حضور فرماتے ہیں اللہ نے عرش بنایا تو میرے نور سے بنایا، فرش بنایا تو میرے نور سے بنایا، لوح بنایا تو میرے نور سے بنایا، قلم بنایا تو میرے نور سے بنایا، کرسی بنائی تو میرے نور سے بنائی، تخت بنایا تو میرے نور سے بنایا، جنت بنائی تو میرے نور سے بنائی، زمین بنائی تو میرے نور سے بنائی، آسمان بنائے تو میرے نور سے بنائے، اللہ نے میرا نور تخلیق فرمایا، پھر جس کو تخلیق فرمایا میرے نور سے فرمایا، اور یاد رکھنا حضور علیہ السلام بشر ہیں، حضور کی بشریت کا انکار نہیں ہے، حضور علیہ السلام بشر ہیں، لیکن لباس بشریت میں حضور 1450 سال پہلے کم و بیش تشریف لائے، لیکن حضور کی اصل نور ہے، حضور کا نور اس وقت بھی موجود تھا جب ابھی آدم کا جسم مٹی اور پانی میں تھا، اور یہی تو وہ نور ہے جو سب کی عزتوں کا باعث بنا، سب کی عزتوں کا باعث بنا، امام علوسی کے نزدیک، امام بکر الدین رازی کے نزدیک، حضرت آدم علیہ السلام کو جو سجدہ کیا گیا اس کی بھی وجہ یہ ہے کہ اللہ نے جب ان کی پشت میں نور مصطفیٰ رکھا تو وہ مسجود ملائکہ بن گئے، اگر نوح علیہ السلام کی کشتی کو کنارہ مل رہا ہے تو نور مصطفیٰ ان کے سر میں موجود ہے اس لیے مل رہا ہے، حضرت عباس اور حضرت جابر کے نزدیک، اگر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ باغ بنی تو اس کی بھی وجہ یہی تھی کہ ان کے سلم میں حضور کا نور جگمگا رہا تھا، اگر ابراہیم اسماعیل علیہ السلام کے گلے پہ چھری نہ چل پائی تو اس کی بھی وجہ یہی تھی کہ ان کے سلم میں نور مصطفیٰ جگمگا رہا تھا، اگر حضرت
عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آگے ابرہ کے ہاتھی بھی سر پھینک دیتے تو اس کی وجہ بھی یہی تھی کہ ان کے صلب میں رسول اللہ کا نور جگمگا رہا تھا. یہی نور جب حضرت عبداللہ میں پہنچا جنگل کے شیر ان کو دیکھ کے سر جھکا لیا کرتے, بنجر زمین سے گزرتے تو سر سب کو شاداب ہو جاتی. یہی وہ نور ہے جو سیدہ آمینہ سلام علیہا میں پہنچا تو وہ کائنات کی سب سے افضل ماں بن گئی. کراچی والا تمہیں مبارک ہو, وہ نور جو آدم میں آیا تو وہ مسجود ملائکہ بنے, وہ نور جو ابراہیم میں آیا تو آگ باغ بن گئی, وہ نور جو اسماعیل میں آیا تو گردن پہ چھری نہ چل پائی, وہ نور جو سیدہ آمینہ سلام علیہا کی جھولی میں آیا رسول اللہ کے غلاموں, آج وہ نور تمہارے سینوں میں ہے, آج وہ نور تمہارے سینوں میں ہے. اللہ اس نور سے ہمارا تعلق سلامت رکھے. اور یاد رکھنا حضور علیہ السلام کی ولادت کو بھی سیدہ آمینہ نے ایسے ہی بیان فرمایا ہے. ہم حضور کی ولادت منانے آئے ہیں نا, سیدہ آمینہ سلام علیہا, سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ ماجدہ مؤمنہ, حضرت سیدہ آمینہ سلام علیہا. حضرت سیدہ آمینہ سلام علیہا فرماتی ہیں, کہتے ہیں کہ ربیع الاول کی بارہویں شب تھی, رات جا رہی تھی اور دن آ رہا تھا, عالم کے مقدر سے رات جا رہی تھی اور عالم کے مقدر میں اجالے آ رہے تھے. حضرت آمینہ فرماتی ہیں, میں اپنے گھر میں تھی, میں دیکھتی ہوں میرا گھر نور سے منور ہو جاتا ہے. حضرت آمینہ فرماتی ہیں, تین عورتیں میرے پاس آئیں, ایک نے اپنا تعارف کرایا میں ہاجرہ ہوں, ایک نے اپنا تعارف کرایا میں حوا ہوں, ایک نے اپنا تعارف کرایا میں مریم ہوں. کہا کہ میرے گھر میں کیسے آئے؟ کہا آپ کو مبارک دینے آئے ہیں کہ تمام انبیاء کا امام آپ کی جھولی میں آنے والا ہے. سیدہ آمینہ فرماتی ہے, خرج منی نور, پھر مجھ میں سے نور نکلا. سیدہ آمینہ نے یہ نہیں فرمایا بیٹے کی ولادت ہوئی, تو ادب اور احترام دیکھو اور حضور کی شان دیکھو. کہا خرج منی نور, پھر مجھ میں سے نور نکلا. سیدہ آمینہ فرماتی ہے, وہ نور ایسا تھا کہ اس نور کی روشنی سے میں نے شام کے محلات کو دیکھ لیا. سیدہ آمینہ فرماتی ہے, حضور کی ولادت ہو رہی ہے, میں دیکھ رہی ہوں آسمان سے فرشتہ آ رہا ہے جبریل, فرشتوں کی بارات جبریل کے ساتھ ہے. کوئی مشرق میں جھنڈے لگا رہا ہے, کوئی مغرب میں جھنڈے لگا رہا ہے, جبریل کعبے کی چھت میں جھنڈے لگا رہا ہے اور اللہ کی طرف سے اعلان ہو رہا ہے. سدرت المنتہا کی اونچائیوں سے لے کر سمندروں کی گہرائیوں تک میرے حبیب کی آمد کا ڈنکے بجا دو, میرے حبیب کی آمد کا ڈنکے بجا دو. حلبیہ میں موجود ہے, حضرت عبد المطلب یہ لمحہ بیان کرتے ہیں. حضرت عبد المطلب کہتے ہیں, جب حضور کی ولادت ہوئی نا, میں کعبے کے پاس تھا, میں اللہ کے گھر کے سامنے تھا, میں کعبۃ اللہ کے سامنے تھا. حضرت عبد المطلب کہتے ہیں, میں نے خود دیکھا جو کعبہ جس کے آگے سارے دنیا جھکتی ہے وہ میرے گھر کو جھک رہا ہے. جن کے سجدے کو محراب کعبہ جھکی, ان خوابوں کی لطافت پہ لاکھوں سلام. حضرت عبد المطلب کہتے ہیں, نہ صرف جھکا کعبہ سمیت سوتل من جدار الکعبہ ولد المصطفیٰ المختار. عبد المطلب کہتے ہیں, سمیت سوتل من جدار الکعبہ, میں نے کعبے کی دیواروں سے آواز سنی, ولد المصطفیٰ المختار, کہ کعبہ خوشی سے جھوم جھوم کے کہہ رہا ہے وہ مصطفیٰ آ گیا جس کو اللہ نے مختار بنا کے بھیجا ہے, جس کو اللہ نے مختار بنا کے بھیجا ہے. اور رسول اللہ کے غلام ہو, یہ جو اتنی شانوں والا ہے نا, یہ جو سب نبیوں کا امام ہے نا, یہ جو سب رسولوں کا سردار ہے نا, یہ جو شب معراج کا دولہا ہے نا, یہ جو آمینہ کا لال ہے نا, یہ جو فاطمہ کا بابا ہے نا, یہ جو مختار کل ہے نا, یہ جو رحمت للعالمین ہے نا, یہ جو قرآن ہے نا, یہ جو نور ہے نا, یہ جو راہ محنت ساری کائنات کا, یہ ہمارے پاس کرم بل کر, وفا بل کر, سخا بل کر, عطا بل کر, خدا کا نور اترا لا مقاصد مصطفیٰ بل ملاد منانے آئے ہو نا, ایک بار میرے ساتھ ہاتھ اٹھا کے کہو, فلک کے نظاروں زمین کی بہاروں, فلک کے نظاروں زمین کی بہاروں, سبھی نے منا حضور آ گئے. میں نعت خوان پڑھ کے گئے, اتنے اتنے سر والوں کے بعد میرے جیسے بے سورے کی گنجائش نہیں ہوتی, لیکن میرے پاس سر نہیں, لیکن عشق مصطفیٰ کا گر ضرور موجود ہے. ایک بار سارے ہاتھ اٹھا لو, کوئی ہاتھ نیچے نہ رہے, اپنے آقا کا جشن منانا ہے. حضور آ گئے, حضور آ گئے.
مبارک ہو آپ کو، دل خوش ہو رہا ہے یہ اجتماع دیکھ کے۔ حاجی صاحب جہاں تک نظر جا رہی ہے سروں کا سمندر ہے، ایک بار ہاتھ اٹھا کے کہو حضور آ گئے، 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 سلطان آیا حلیمہ کو پہنچی خبر آمنہ کی، حلیمہ کو پہنچی خبر آمنہ کی، میرے گھر میں آؤ اجالا سویرا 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 سویرا، ارے بادشاہ ہو ارے تاجدارو، نگاہیں چکا لو حضور آ گئے، کراچی والوں ایسے نہیں، حضور آ گئے، حضور آ گئے، ہاں حضور آ گئے، سرکار کی آمد، آقا کی آمد، اول کی آمد، پکا ذرا پیچھے رکھو، اول کی آمد، آخر کی آمد، ظاہر کی آمد، باطل کی آمد، رؤوف کی آمد، رحیم کی آمد، کریم کی آمد، اول کی آمد، آخر کی آمد، آخر کی آمد، آخر کی آمد، آخر کی آمد، سرکار کی آمد، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ، نے فرمایا حبیبی دنیا بنائی تمہاری خاطر، میں نے پہلے بتایا اول الخلق حضور ہیں، پھر بتایا اصل الخلق حضور ہیں، اب سنو ہمارے حضور صرف اول الخلق نہیں، ہمارے حضور صرف اصل الخلق نہیں، ہمارے حضور وجہ تخلیق کل عالم ہے۔ کراچی والوں بتاؤ، اپنے آقا کا ذکر سننا ہے، تمہارے آقا کی شان تمہیں سنانے آیا ہوں، آپ تو کراچی میں ہیں نا، آپ جو سوشل میڈیا فالو کرتے ہیں دیکھ رہے ہوں گے، روزانہ میں مختلف شہروں میں ہوں، روزانہ کئی کئی شہروں میں جا کے حضور کی شان بیان کرتا ہوں، مجھے آپ کا ذوق چاہیے، مجھے آپ کی کیفیت کا ساتھ چاہیے۔ یاد رکھنا جو کہتے ہیں نبی ہماری طرح، میرے بھائی اگر تم نہ ہوتے نا دنیا میں تو صرف تمہارے وزن کا بوجھ نہ ہوتا، جتنے کلو کے تم ہو دنیا میں صرف وہ کلو نہ ہوتے، باقی سب کچھ ہوتا، یہ زمین بھی ہوتی، یہ آسمان بھی ہوتا، یہ سورج بھی ہوتا، یہ چاند بھی ہوتا، یہ ستارے بھی ہوتا، یہ کراچی بھی ہوتا، اگر تم نہ ہوتے تو صرف تم نہ ہوتے، تمہاری ماں بھی ہوتی تمہارا باپ بھی ہوتا، تمہاری بہن بھی ہوتی تمہارا بھائی بھی ہوتا، تمہارے یار بھی ہوتے تو تمہارا شہر بھی ہوتا، اور تم نہ ہوتے سب کچھ ہوتا، بس 60 یا 80 کلو کے تم نہ ہوتے، اگر میرے مصطفیٰ نہ ہوتے تو زمین بھی نہ ہوتی، میرے مصطفیٰ نہ ہوتے تو آسمان بھی نہ ہوتا، میرے مصطفیٰ نہ ہوتے تو جبریل بھی نہ ہوتا، میرے مصطفیٰ نہ ہوتے تو جنت بھی نہ ہوتی، میرے مصطفیٰ نہ ہوتے تو آدم بھی نہیں، موسیٰ بھی نہیں، عیسیٰ بھی نہیں، ابراہیم بھی نہیں، قائل بھی نہیں، اسرافیل بھی نہیں، میرے مصطفیٰ نہ ہوتے تو یہ زمین نہ ہوتی، میرے مصطفیٰ ہوتے تو تو بھی
ہی نہ ہوتا. اللہ فرماتا ہے میرے حبیب لو لا کلما خلقت الدنیا, او سونے تینو نہ بناندا نا تے دنیا بنانی نہیں سی, اگر تجھے نہ بناتا تو دنیا نہ بناتا. امام دہروی نے کہا لو لا کلما خلقت الدنیا, فاطمہ کے باپ تو نہ ہوتا تو دنیا بنانی نہیں تھی. پھر کہا حبیب پھر آسمانوں کا بھی کیا کرنا تھا, لو لا کلما خلقت الافلاک, او سونے تو نہ ہوتا تو میں آسمان بھی نہ بناتا. کہا حبیب پھر کائنات کا ہی کیا کرنا تھا اگر تو نہ ہوتا, لو لا کلما خلقت الکائنات, او سونے اگر تو نہ ہوتا تو میں کائنات بناتا ہی نہیں. حضرت آدم علیہ السلام نے ایک مرتبہ اللہ سے پوچھا, حضرت آدم کہتے ہیں میں نے آنکھوں کو کھولا تو دیکھا عرش پہ حضور کا نام لکھا ہے, پھر تخت پہ دیکھا تو تخت پہ حضور کا نام لکھا ہے, پھر آسمانوں پہ دیکھا تو آسمانوں پہ حضور کا نام لکھا ہے, جنت میں گیا تو دیکھا جنت کے دروازوں پہ حضور کا نام لکھا ہے, اندر گیا تو دیکھا حوروں کے ماتھے پہ حضور کا نام لکھا ہے, غلمان کو دیکھا تو ان کے سینے پہ حضور کا نام لکھا ہے. اپنی طرف سے جملہ نہیں کہہ رہا, شرف المصطفیٰ میں موجود ہے. آج غلمان کے سینوں پہ مصطفیٰ کا نام لکھا ہے, جنت کے درخت دیکھے تو پتے پتے پہ مصطفیٰ کا نام لکھا. آدم کہتے ہیں میں نے اللہ سے پوچھا یا اللہ یہ محمد ہے کون, اللہ نے کہا آدم بالکل یہ اطلاع جان لو, اگر یہ نہ ہوتے نا تو تجھے بھی نہ بناتا, صرف تمہیں نہیں زمین بھی نہ بناتا, صرف زمین ہی نہیں آسمان بھی نہ بناتا, صرف آسمان ہی نہیں جنت بھی نہ بناتا. اگلی بات سننا چاہتے ہو, اللہ نے کہا لو لا کلما اظہر تو ربو بھی کیا, اور میرے حبیب علیہ السلام اگر میں تجھے نہ بناتا نا تو میں اپنے بارے میں بھی کسی کو بتاتا ہی نہیں, اگر میں نے اپنا بھی تعارف کرایا ہے تو سوڑے ہاتھ تیری خاطر کرایا, اگر میں نے اپنا بھی تعارف کرایا ہے نا تو تیری خاطر کرایا ہے. اور یہ کائنات میرے نبی کے نام پہ چل رہی ہے. اللہ فرماتا ہے امام ابن عساکر حدیث لائے ہیں, ابن عساکر نے حدیث کو نقل کیا ہے, اللہ نے فرمایا میرے سونے حبیب علیہ السلام میں دنیا بناتا ہی نہیں, میں نے دنیا بنائی ہی اس لیے ہے تاکہ اس میں آپ کی عزتوں کے چرچے ہو, آپ کی عزتوں کے چرچے ہو. تو یہ ذکر صرف آج سے نہیں ہو رہا, یہ وہی ذکر ہے جو سب محدثین نے کیا, سب مفسرین نے کیا, سب اولیاء نے کیا, سب تابعین نے کیا, سب صحابہ نے کیا, مولا علی نے کیا, حضرت عثمان نے کیا, حضرت عمر نے کیا, افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق سیدنا صدیق اکبر نے کیا, سب نے یہ ذکر کیا, کسی نے یہ نہ کہا ہم نے حق ادا کر دیا, ہر ایک نے یہی کہا آپ کا بس بیان ہو کس سے, آپ کی کون کرے گا بڑائی, آپ کی گرد سفر میں گم ہے جبریل امین کی رسائی. جو ہمارا نبی ہے نا محفل کونین سجی ہی ہمارے نبی کی خاطر ہے. یہ محفل کائنات سجی ہی مصطفیٰ کی خاطر ہے. کیا پڑھتے ہیں وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے. کاپی رائٹس تو نہیں ہے کوئی, میں بھی یہ کلام پڑھ سکتا ہوں, آپ بتائیے میرے ساتھ پڑھیں گے. یہ ہمارا نبی جو ہے نا یہ وہی ہے حقیقت میں جس کے لیے محفل کونین سجی ہے. ذرا میں بھی پڑھوں اس کا دو شعر. واہ واہ پڑھیے. آپ ساتھ پڑھیں گے یا ایسے دیکھیں گے جیسے کیو ٹی وی دیکھ رہے ہیں؟ ذرا ہاتھوں کو اٹھانا ہے. وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے, ایسے پڑھو کہ اللہ خوش ہوتا ہے میرے نبی کے غلام آقا کا ذکر کر رہے ہیں. وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے, پھر دو سے بھرے جس کے وسیلے سے سجی ہے. وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے, مزہ آ جائے. اور کسی کو دولت پہ ناز, کسی کو شہرت پہ ناز, کسی کو اقتدار پہ ناز, کسی کو طاقت پہ ناز, ہمیں ناز ہے جو نبیوں کا امام ہے وہ ہمارا نبی ہے, جو رسولوں کا سلطان ہے وہ ہمارا نبی ہے, جو بزم عالم کا دولہا ہے وہ ہمارا نبی ہے. ایک کیفیت بھر جائے. آئے قائد اعظم نے یہ ملک بنایا ہی اس لیے تھا کیا کہ مسلمان دل کھول کے رسول اللہ کے نام
نعرے لگائے جو کہتے ہیں پاکستان بنانے کا مقصد کیا تھا. آج دیکھ لو دشمن ملک میں مسلمان کس مشکل میں ہے. یہ پاکستان ہے جہاں مسلمان گج بج کے اپنے آقا کا میلاد مناتے ہیں. اور محمد علی جناح سلام ہو تجھ پر, تو نے ہمیں یہ پاکستان دیا جس میں رسول اللہ کے غلام آج ہاتھ اٹھا کے کہہ رہے ہیں رسول اللہ کے غلاموں مزار قائد کا یہ ایریا گونج جائے صدا سے وہ جس کے لیے. ایسے نہیں, میں بس کر دوں. کون کون چاہتا ہے میں یہی بیان ختم کر دوں؟ آپ چاہتے ہو؟ کون کون چاہتا ہے کہ بیان مدینہ پاک جا کے ختم ہو؟ ذرا میرے ساتھ کہنا ہے وہ جس کے لیے محفل کون ہے سجی ہے فردوس بری جس کے وسیلے سے سجی ہے. کوئی کہتا ہے میرا دوست وزیر اعظم, کوئی کہتا ہے میرا یار ملک کا صدر, ہم کہتے ہیں وہ ہاشمی مکی مدنی عربی ہے. وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. نعرہ رسالہ رسالہ رسالہ. وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. محمد ہے وہی ختم رسول ہے. اور یہ بھی یاد رکھنا, مٹتے تھے مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدا تیرے. یا رسول اللہ نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرے. یہ بھی یاد رکھنا, یہ خاکے بنانے والے سن لے ہمارا رشتہ, یہ سن لے ملکر ہمارا رشتہ ہمارے آقا سے دائیں بھی ہے. صرف تعلق نہیں صرف دوستیاں نہیں, ہماری چالیں ہماری اولادیں ہمارے بال ہماری دستاریں ہمارے نبی کی جتوں کی خاک پہ. میرے نبی کی عزت کا جھنڈا اونچا رہے گا لہراتا رہے گا. احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے, مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے. وہ جس پہ نظر وہ جس پہ نظر سارا زمانے کی لگی ہے. وہ میرا نبی میرا نبی گستاخ نبی کا کہ غیرت مسلم زندہ ہے. ان پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے. میرے نبی سے سیرا رشتہ سب کچھ کو حضور افضل الخلق, حضور اصل الخلق, حضور وجہ تخلیق خلق, حضور جان خلق. صرف یہ نہیں حضور افضل الخلق بھی ہیں. کیا ہے افضل الخلق ہے, خدا کی ساری خلقت میں سب سے افضل ذات کا نام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضور علیہ السلام
السلام افضل الخلق ہیں. امام فخر الدین رازی کہتے ہیں کہ جب اللہ نے فرمایا نا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, یہ کہہ کہ اللہ نے تمام عالمین کو رسول اللہ کا محتاج کر دیا, اب تمام فرشتے رسول اللہ کے محتاج, تمام انبیاء رسول اللہ کے محتاج, تمام انسان رسول اللہ کے محتاج, تمام فرشتے رسول اللہ کے محتاج, تمام عالمین رسول اللہ کے محتاج, 18,000 یا جتنے ہزار بھی عالمین ہیں سب عالمین رسول اللہ کے محتاج ہیں. تو جب سب رسول کے محتاج ہیں تو یہ لازم ہوا کہ رسول تمام عالمین کا سلطان اور بادشاہ بن کے آیا. اچھا یہ بھی یاد رکھنا, حضور کی افضلیت صرف عام لوگوں پر نہیں ہے, حضور کی افضلیت صرف فرشتوں پہ نہیں ہے, حضور کی افضلیت صرف عالمین پہ نہیں ہے, حضور کی افضلیت تمام انبیاء پر بھی ہے. ہمارا نبی سب نبیوں کا سلطان ہے, ہمارا نبی سب نبیوں کا امام ہے, ہمارے نبی کو اللہ نے سب نبیوں سے بلند رتبہ عطا فرمایا. اس کی ایک دلیل یہ بھی ہے کہ اللہ نے جتنے انبیاء بھیجا نا ہر نبی مخصوص علاقوں کے لیے آیا, مخصوص کاموں کے لیے آیا, مخصوص ملکوں کے لیے آیا, مخصوص وقت کے لیے آیا. کوئی نبی آئے ایک قبیلے کے لیے, کوئی نبی آئے ایک خطے کے لیے, کوئی نبی آئے ایک وقت کے لیے. ایک نبی دنیا میں تشریف لاتے, دوسرے خطے میں نبی کی ضرورت ہوئی اللہ وہاں نبی بھیج دیتا, تیسری جگہ پر نبی کی ضرورت ہوتی اللہ وہاں نبی بھیج دیتا, پھر ایک نبی قبر انور میں تشریف لے جاتے اور نبی کی ضرورت ہوتی اللہ اور نبی بھیج دیتا, وہ قبر مبارک میں جلوہ گر ہوتے اور ضرورت ہوئی دنیا کو ہدایت نبی بھیج دیا. لیکن جب میرا نبی آیا نا میرا نبی ختم نبوت کا تاج سر پہ سجا کے آیا, اللہ نے فرمایا وما ارسلناک الا رحمتا للناس, میرے حبیب تم ایک شہر کے لیے نہیں ہو, میرے حبیب آپ ایک ملک کے لیے نہیں ہو, میرے حبیب آپ ایک قبیلے کے لیے نہیں ہو, میرے حبیب آپ ایک وقت کے لیے نہیں ہو, میرے حبیب آپ ایک خاندان کے لیے نہیں ہو. وما ارسلناک الا رحمتا للناس, میرے حبیب علیہ السلام میں نے آپ کو ساری انسانیت کے لیے کافی بنا کے بھیجا ہے. وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, میرے حبیب قیامت تک جتنے عالم والے ہیں سب عالم کے لیے رحمت اور سب کا رسول بنا کے بھیجا ہے. میرے حبیب اب جس ذرے کا میں رب ہوں اس ذرے کا تم آقا ہو, جس کا میں رب ہوں اس کا تم آقا ہو, جس کا میں دیتا ہوں اس تک تم پہنچاتے ہو. میرے حبیب علیہ السلام اب کوئی اور نہیں آلہ, اب کسی اور کے آلے کی لوڑ ہی نہیں ہے. میرے حبیب میں نے اپنے دامن ربوبیت کے ساتھ تیرے دامن رحمت کو وابستہ کر کے اس انداز پہ پھیلا دیا ہے, اب جہاں جہاں ہماری خدائی ہے وہاں وہاں تمہاری وزارت مصطفیٰ. یہی بات ایک دفعہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی, امام باقی نے بھی نقل کیا اور امام ترمذی نے بھی نقل کیا. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مقام پر کھڑے ہو کے کہا میرا نبی سب رسولوں سے افضل ہے, میرا نبی سب رسولوں سے اعلیٰ ہے, میرا نبی سب رسولوں کا قائد ہے. کسی نے کہا عبداللہ بن عباس اتنی بڑی بات کر رہے ہو, دلیل کیا ہے؟ حضرت عبداللہ بن عباس بولے سب سے بڑی دلیل یہ ہے ہر نبی ایک وقت کے لیے آیا, جب میرا نبی آیا اللہ نے فرمایا اب کوئی اور نہیں آئے گا, اب قیامت تک اگر بادشاہی ہے تو فاطمہ کے بابا. اللہ نے رسول اللہ کو کہا بس اب آپ آ گئے ہو نا, اب کسی اور نے نہیں آنا, آپ کو ہم نے سارے عالمین کا بادشاہ بنا کے بھیجا. اللہ نے جس نبی کو مخاطب فرمایا, یہ بھی یاد رکھنا ہر نبی کا احترام ہم پر لازم ہے, ہر نبی کا احترام کرنا ہم پہ لازم ہے, ہر نبی کی ناموس کا تحفظ کرنا ہم پہ لازم ہے. لیکن یہ بھی تو سچ ہے کہ خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول. اگر کسی کے منہ میں پان ہے نا تو وہ تھوڑی دیر کے لیے نکال دے اور میرے ساتھ کہے خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول. رسول اللہ سے اعلیٰ ہمارے
دیکھیے صاحب ہم تو ہم ہیں مگر حشر دیکھ لا وہ نبیوں کا نارا ہمارے نبی در پہ غیروں کے زحمت نہ فرمائیے در پہ غیروں کے زحمت نہ فرمائیے دیکھ لے آئیے مجھے دیکھو کوئی دیتا ہے تو سامنے لائیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دے با اللہ نے حضرت آدم سے کلام کیا تو قرآن میں موجود ہے یا آدم کہہ کے کیا, حضرت موسیٰ سے کلام کیا تو قرآن میں موجود ہے یا موسیٰ کہہ کے کیا, حضرت ابراہیم سے کلام کیا تو قرآن میں موجود ہے یا ابراہیم کہہ کے کیا, حضرت داؤد سے کلام کیا تو قرآن میں موجود ہے یا داؤد کہہ کے کیا, حضرت عیسیٰ سے کلام کیا تو قرآن میں موجود ہے یا عیسیٰ کہہ کے کیا, لیکن کہیں قرآن میں اللہ نے میرے نبی کو یا محمد نہیں کہا, کبھی یا ایھا الرسول کہا, کبھی یا ایھا النبی کہا, کبھی یاسی کہا, کبھی طہٰ کہا, کبھی یا ایھا المزمل کہا, کبھی یا ایھا المدثر کہا. مفسرین کہتے ہیں اس کی دو وجہ ہوتی ہے, نام سے نہ بلانے کی دو وجہ ہوتی ہے, یا کسی کو حد درجے کا پیار دینا ہو تو نام سے نہیں لقب سے بلایا جاتا ہے, یا کسی کو حد درجے کی عزت دینی ہو تو نام سے نہیں القاب سے بلایا جاتا ہے. مفسرین کہتے ہیں نام سے نہیں بلکہ القاب سے بلا کے اللہ نے واضح کر دیا آمنہ کے بیٹے سے زیادہ قابل محبت اور کوئی نہیں, اور فاطمہ کے باپ سے زیادہ قابل عزت اور کوئی نہیں. میرے مصطفیٰ, اور یہ بھی یاد رکھنا, یہ بھی میرے مصطفیٰ کی ایک بہت بڑی فضیلت ہے. ایاز صاحب اگر پہلے انبیاء کے خلاف کسی نے بات کی نا تو اس کو یا نبی نے خود جواب دیا, یا کسی امتی نے جواب دیا, یا کسی بچے نے جواب دیا, یا کسی پتھر نے جواب دیا, یا کسی اور بے جان چیز نے اس کا جواب دے ڈالا, اللہ نے جواب نہ دیا. لیکن اگر میرے نبی کی بات آئی, جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلان نبوت کیا نا, کراچی والا تمہیں مزہ آ جائے گا اپنے آقا کی شان سن. جب حضور نے اعلان نبوت فرمایا تو حضور کے دشمنوں نے حضور پر ظلم و ستم کے پہاڑ گرا دیے, کبھی رستے میں کوڑا پھینک دیتے, کبھی معاذ اللہ دوران نماز روٹڑیاں پھینک دیا کرتے, کبھی حضور کے اوپر پتھر برسایا کرتے, کبھی حضور کے غلاموں کو پکڑ کے شہید کر دیا کرتے, ہر طرح کی مصیبت اور ظلم و ستم کیا کفار مکہ نے حضور علیہ السلام کے اوپر, یہاں تک کہ شیب ابی طالب میں محصور کرنے کھونے کے لیے مجبور کر, حضور شیب ابی طالب میں محصور ہو, حضور علیہ السلام اور حضور کے غلام شیب ابی طالب ہیں. اس وقت کفار مکہ نے حضرت ابو طالب سے کہا کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اعلان لا تعلقی کر دیں, کیونکہ آپ ہمارے قبیلے کے سردار ہیں تو آپ رسول اللہ سے اعلان لا تعلقی کا اعلان کر دیں. انہوں نے کہا یہ تو میں نہیں کرتا, میں جب تک زندہ ہوں رسول اللہ سے لا تعلقی کا اعلان نہیں کروں گا. یہی تفسیر ہے جو آیت میں تلاوت کروں گا اس کی, سب نے یہی کہا ہے, اس پہ کسی کو اختلاف نہیں ہے, اس لیے کراچی والا دل کھول کے سن. حضرت ابو طالب نے کہا میں رسول اللہ سے لا تعلقی نہیں کرتا, کر لو جو کرنا ہے, نہیں کروں گا لا تعلقی. پھر ایک وقت آیا کہ ایک ہی سال میں ام المؤمنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام علیہا وصال فرما گئی, اور سیم ہی اسی سال میں حضرت ابو طالب بھی وصال فرما گئے. کفار مکہ نے کہا یہ تو کمال ہی ہو گیا, حضور کو ان دونوں سے اتنا پیار تھا. حضور نے کہا یہ عام الحزن ہے, اور عام الحزن کی بھی وجہ سب نے یہی لکھی ہے. حضور نے کہا اس میں میرے دو قریبی ترین سہارے بچھڑ گئے, یہ عام الحزن ہے, یہ غم کا سال ہے.
کفار مکہ بڑے خوش ہوئے, انہوں نے کہا بلے بلے کمال ہو گیا, دو ہی تو ان کا سہارے تھے دونوں بچھڑ گئے, اب ان کو کون پوچھے گا. پھر کفار مکہ نے حضور علیہ السلام پر ظلم و ستم شروع کر دیا, اتنا ظلم کیا کہ صحابہ کو پکڑ کے شہید کر دیا. کفار مکہ نے کہا جو ساتھ ہیں وہ بھی بھاگ جائیں. ایسے میں کیا ہوا, جب دو شہزادوں کے بعد حضور کے تیسرے شہزادے بھی وصال فرما گئے, کفار مکہ نے کہا یہ تو کمال ہی ہو گیا. انہوں نے کہا ہر باپ کا مشن آگے بچے لے کے چلتے ہیں, اوپر کے دونوں سہارے بچھڑ گئے, غلاموں پہ ہم اتنا ظلم کریں گے کہ ان کو بھگا دیں گے, یہ ڈر کے ان کو چھوڑ کے بھاگ جائیں گے. اور کہا جب ان کی اولاد ہی نہیں ہے تو یہ تو ابتر ہو گئے, معاذ اللہ ابتر بے نسلے کو کہتے ہیں. کفار مکہ نے کہا اب ان کا مشن آگے لے کے کون چلے گا, کہا ان کا نام مٹ جائے گا, ان کا نشان مٹ جائے گا. حضور کا دشمن بولے حضور کا نسب مٹ جائے گا, حضور کا دشمن بولے حضور کا شان مٹ جائے گی, حضور کا دشمن بولے حضور کا ذکر مٹ جائے گا, حضور کا دشمن بولے حضور کا نام لینے والا بھی باقی نہیں رہے گا, حضور کا دشمن بولنا شروع ہو گئے, معاذ اللہ یہ ابتر ہو گئے, یہ ابتر ہو گئے, یہ ابتر ہو گئے. اللہ نے کہا میرے حبیب کے خلاف باتیں کرتے ہو, اللہ نے قرآن میں جواب دیا کہا انا آتیناک الکوثر, میرے حبیب میں نے آپ کو کثرت عطا کی ہے, فصلی لربک وانحر, حبیب تم قربانیاں کرو, تم نمازیں پڑھو, ان کی فکر نہ کرو. ان شانیک ہو الابتر, حبیب یہ جو تمہیں ابتر کہہ رہے ہیں نا یہ خود ابتر ہو جائیں گے, یہ جو تمہیں بے نسلہ کہہ رہے ہیں یہ خود بے نسلے ہو جائیں گے, یہ جو تمہیں کہہ رہے ہیں کہ تم مٹ جاؤ گے یہ خود مٹ جائیں گے. کراچی والوں اب تو 1400 سال گزر گئے, اب دیکھو نا جو کہتے تھے میرے نبی کی عزت مٹ جائے گی آج ان کی عزت مٹ چکی ہے, آج ان کا نام مٹ چکا ہے, آج ان کا نشان مٹ چکا ہے, آج ان کا نسب مٹ چکا ہے, آج ان کی طاقت مٹ چکی ہے. 1400 سال بعد یہ ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر, یہ ہزاروں لوگ ہاتھ اٹھا کے کہہ رہے ہیں دیکھ لو تم کہتے تھے ہمارے نبی کی عزت مٹ جائے گی, دیکھو ہمارے نبی کی عزت ہے, ہمارے نبی بے نسلے نہیں ہوئے, تم بے نسلے ہوئے ہو, ہمارے نبی کی نسل ہے, ہمارے نبی کی حکومت ہے. اور دنیا والوں جنہوں نے 1400 سال پہلے مٹانا چاہا تھا وہ بھی خود مٹ گئے تھے, عزت باقی رہی تھی میرے نبی کی, تم بھی تباہ برباد ہو جاؤ گے. میرے نبی کی عزت کے جھنڈے لہراتے رہے. میرے نبی کی عزت کا جھنڈا اونچا رہے, میرے نبی علیہ السلام کی عزتوں کا جھنڈا اونچا رہے. وہی میں کچھ تاخیر ہو گئی, حضور علیہ السلام پر وہی آنے میں کچھ تاخیر ہو گئی. حضور کے دشمنوں نے باتیں شروع کر دی کہ معاذ اللہ ان کا خدا تو ان سے روٹ گیا ہے, ان کے خدا نے ان کو چھوڑ دیا ہے. اللہ نے جواب دیا کہا بد دعا, سونے تیرے روشن چہرے دی قسم, واللیل اذا سجا, میرے حبیب تیری رات سے کالی زلفوں کی قسم. بعض مفسرین نے پتا کیا ترجمہ کیا ہے, کہا واللیل اذا سجا, جب وہ چھا جاتی ہے واللیل اذا سجا, کہا اس کا مطلب یہ ہے یہ عشق کی بڑی حسین داستان ہے. اللہ فرماتا ہے سونے تیری اس وقت کی زلفوں کی قسم جب وہ بکھر کے تیرے چہرے پہ آیا کرتی ہے. ما ودعک ربک وما قلا, آپ کے رب نے آپ کو نہیں چھوڑا. مفسرین نے کہا یا اللہ چاہتا تو یہی سے آیت کا آغاز فرما لیتا, ما ودعک ربک وما قلا, میرے حبیب میں نے آپ کو نہیں چھوڑا, یہ قسمیں اٹھانے کی کیا ضرورت تھی. مفسرین کہتے ہیں اللہ بتانا چاہ رہا ہے بد دعا جو اللہ آپ کے چہرے کی قسم اٹھا رہا ہے, واللیل اذا سجا جو اللہ آپ کی زلفوں کی قسم اٹھا رہا ہے, لعمرک جو اللہ آپ کے عمر کی قسم اٹھا رہا ہے, والعمرک جو اللہ آپ کی عمر کی قسم اٹھا رہا ہے, لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد جو اللہ آپ کے شہر کی قسم اٹھا رہا ہے, وقیل ہی جو اللہ آپ کے قول کی قسم اٹھا رہا ہے, والعصر جو اللہ آپ کے زمانے کی قسم اٹھا رہا ہے وہ آپ کو چھوڑ دے گا نہیں. ما ودعک ربک وما قلا, میرے حبیب آ کے رب نے آپ کو نہیں چھوڑا, یہ کہتے ہیں چھوڑ دیا. ما ودعک وما قلا والآخرۃ خیر لک من الاولی, میرے حبیب علیہ السلام اللہ تو ہر لمحے آپ کی شانیں بڑھاتا جا رہا ہے,
سوف یعطیک ربک فتردہ. حبیب صرف یہ نہیں کہ چھوڑا نہیں, میں تو القریب آپ کو اتنا دوں گا کہ آپ کو راضی کر ڈالو. بتانے کا مقصد کیا ہوا کہ حضور کی ایک اہم ترین وجہ فضیلت یہ بھی ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام پہ اگر کسی نے بات کی تو حضور نے خود اس کا جواب نہیں دیا, اللہ نے ہمارے آقا علیہ السلام کا جواب. حضور سب نبیوں سے افضل ہیں. اس کی ایک اور دلیل یہ ہے, پہلے جتنے انبیاء تشریف لائے نا وہ اللہ تعالی کی طرف سے دلیلیں لے کر آتے رہے معجزات کی صورت میں. کوئی پوچھتا کہ تمہارے پاس کیا دلیل ہے, اللہ نے معجزے دیے انبیاء کو تاکہ وہ لوگوں کو دلیل کی صورت میں دکھا سکیں کہ یہ ہماری دلیل ہے کہ ہم بھی سچے ہیں, جس کی طرف بلا رہے ہیں وہ بھی سچا. جب ہمارے نبی آئے نا, اب اللہ نے کسی نبی کو ایک معجزہ دیا, ساری زندگی وہی ایک معجزہ دکھاتے رہے. کسی نبی کو دو معجزے دیے, ساری زندگی وہی دو معجزے دکھاتے رہے. کسی کو سات معجزے دیے, ساری زندگی وہی سات معجزے دکھاتے رہے. کسی کو زیادہ سے زیادہ دو معجزے دیے, ساری زندگی وہی معجزے لوگوں کو دکھاتے رہے. جب میرے آقا علیہ السلام تشریف لائے, اللہ نے فرمایا یا ایھا الناس قد جاءکم قرآن من ربکم. ہمارا حبیب معجزے لے کر نہیں آیا, صرف ہمارا حبیب صرف دلیلیں لے کر نہیں آیا, ہمارا حبیب سر سے لے کے پیر تک دلیل بن کے آیا ہے. یہی وجہ ہے اگر پہلے نبیوں کے پاس کوئی جاتا نا کہ اللہ کی دلیل دکھاؤ, وہ اپنے مخصوص معجزات میں سے کوئی معجزہ دکھا دیتے. اگر ہمارے آقا کے پاس کوئی آتا دلیل دکھاؤ, ہمارے آقا مخصوص معجزوں میں سے معجزہ نہ دکھاتے, ہمارے آقا خود سوال کیا کرتے, ارے بتا تو کیا دیکھنا چاہتا ہے, جو دیکھنا چاہے گا دکھا ڈالوں گا. بخاری میں موجود ہے کوئی آتا کہ چاند توڑ کے دکھا دو, حضور ایک اشارہ کرتے چاند دو ٹکڑے ہو جاتا. قادرانی میں موجود ہے کوئی آتا کہ سورج موڑ کے دکھا دو, حضور ایک اشارہ کرتے سورج مڑ آتا. مشکات میں موجود ہے کوئی آتا کہ درخت کو بلا کے دکھا دو, حضور پیغام بھیجتے درخت دوڑا چلا آتا. حضور پتھروں پہ توجہ کرتے پتھر کلمہ پڑھتے, حضور مردے کو آواز لگاتے مردہ لبیک یا رسول اللہ کہتا زندہ ہو جاتا. یہ بات ہے پہلے نبی اللہ کی دلیلیں لے کر آئے, ہمارا نبی اس شان والا ہے صرف دلیل لے کے نہیں آیا بلکہ خود اللہ کی دلیل بن کے آیا. پانچ سے سات منٹ میں میں نے اپنی بات کو سمیٹنا ہے, آپ کی بھرپور توجہ درکار. میرا نبی کیسے دلیل بن کے آیا ہے؟ ہم ایسے ہی نہیں کہتے کہ وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے. خدا کی قسم ساری کائنات ڈھونڈ کے دیکھ لو میرا نبی دیکھو کہ نا, یہی کہنے پہ مجبور ہو جاؤ گے. جیسے میرے ایسے نہیں ہاتھ اٹھا لو, جیسے میرے میں بات ختم کر رہا ہوں. اپنے نبی کی ایک اور شان آپ کے آگے رکھ, یاد رکھنا جتنے انبیاء تشریف لائے نا, جب ان سے لوگوں نے کہا کہ دلیل دکھاؤ, انہوں نے دلیلیں دکھائی. جب میرے نبی آئے نا, میرے نبی نے کہا میں اللہ کا رسول ہوں, لوگوں نے کہا جس اللہ کی طرف بلا رہے اس کی کوئی دلیل دکھاؤ. حضور نے فرمایا فقط لبستو فیکم امرا, مجھے نہیں دیکھتے, میں خود اللہ کی دلیل بن کے آیا ہوں. اور دلیل کیسے بن کے آئے؟ اگر میں یہاں ہاتھ رکھوں نا لوگ بولیں گے احسان نے ہاتھ رکھا ہے,
میرے نبی اگر ہاتھوں پہ ہاتھ رکھیں اللہ فرماتا ہے ید اللہ فوق ایدیہم، یہ ہاتھ میرے نبی نے نہیں، یہ ہاتھ مجھ اللہ نے رکھا ہے، اگر میں کچھ بولوں تو وہ بیان میرا بیان ہوگا، اگر میرا نبی بولے اللہ فرماتا ہے، یہ میرے حبیب نہیں بول رہے، یہ میں بول رہا ہوں، اگر میں کسی پہ مٹی پھینکوں لوگ بولیں گے حسان نے مٹی پھینکی ہے، اگر میرا نبی مٹی پھینکے اللہ فرماتا ہے وما رمیتا اذ رمیتا ولکن اللہ رما، یہ مٹی حبیب نہیں پھینک رہے، یہ مٹی میں اللہ پھینک رہا ہوں، اگر کوئی کسی اور کے پیچھے چلے لوگ بولیں گے یہ فلا کے پیچھے چل رہا ہے، اگر کوئی میرے نبی کے پیچھے چلے نا رب بولتا ہے یہ میرے نبی کے پیچھے نہیں، میں یتی رسول فقط اتا اللہ، جو میرے رسول کے پیچھے چل رہا ہے وہ کچھ اللہ کے پیچھے چل رہا ہے، رسول اللہ کے غلاموں میں دل کی عطا گرائیوں سے اس محفل کے انعقاد کی مبارک بات پیش کرتا ہوں، لیکن ایک بہت ضروری بات سن کے جاؤ، صرف اس جلسے سجانے کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ نعت شریف سن لی اور چلے گئے، نہیں، صرف اس جلسے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ عظمت مصطفیٰ پہ بیان سن لیا اور چلے گئے، اس جلسے کا صرف مطلب یہ نہیں ہے کہ رات یہاں گزار دی اور میلاد کا حق ادا ہو گیا چلے گئے، ہرگز نہیں، اس جلسے کا مقصد دل میں عشق مصطفیٰ بڑھانا ہے، اس جلسے کا مقصد یہ بھی ہے کہ اتنی رات، ایک پوری رات دنیا کے تصور سے کٹ کے آپ نے اللہ اور اس کے رسول کے تصور میں گزاری، رسول اللہ کا ذکر سننا سنانا، لیکن سب سے ضروری یہ ہے رسول اللہ کے غلاموں کہ رسول اللہ کی سنت کو اپنا لو، یاد رکھنا میلاد مصطفیٰ منانا ضروری ہے لیکن پیغام مصطفیٰ کو اپنانا اس سے بھی زیادہ ضروری ہے، پیغام مصطفیٰ اپنا لو، اگر ساری رات تم نے یہاں گزاری اور ساری رات یہاں گزارنے کے بعد تمہارے معاملات میں کوئی تبدیلی نہیں آئی تو پھر کیا فائدہ، آج یہاں آئے ہو سچی نیت کر کے جاؤ، جو بے نمازی ہے وہ نمازی ہونے کی نیت کر کے جائے، جو روزے میں کوتاہی کرتا ہے وہ اس کوتاہی کو دور کرنے کی نیت کر کے جائے، جو جھوٹ بولتا ہے وہ جھوٹ چھوڑنے کی نیت کر کے جائے، اگر کوئی غلط بولتا ہے بازار میں تو وہ اس گناہ سے توبہ کر کے جائے، اگر کوئی کسی کا حق مارتا ہے تو اس سے توبہ کر کے جائے، اگر کوئی غیبت کرتا ہے، بد نگاہی کرتا ہے، بدکاری کرتا ہے تو توبہ کر کے جائے، چلو زیادہ امتحان نہیں کرتا، ہر کوئی اپنے حالات سے واقف ہے نا، آج اگر میں آپ سے ایک بات کہوں آپ میری بات مانو گے، ہاتھ اٹھا کے بتاؤ، اگر میری ایک بات مان لی آسان سی ہوگی، اللہ اور اس کا رسول آپ پہ راضی ہو جائیں، کم سے کم یہ کر کے جاؤ، کم سے کم اپنے حالات پہ نظر ڈالو، ایک اچھا کام شروع کرنے کا ارادہ کر کے جاؤ، فرض نہیں پڑھتے تو کم سے کم، کم سے کم فرائض پڑھنے کا ارادہ کر کے جاؤ اور اپنے معاملات پہ نظر ڈالو، کم سے کم آج کی محفل سے، کم سے کم، میں آپ کو اللہ کا واسطہ دے کے کہتا ہوں، آپ سب یہاں اگر ہاتھ اٹھا کے بتاؤ کون کون عیدگاہ شریف کا مرید ہے، دو دو عیدگاہ شریف کے ہاتھ پہ بیٹھ ذرا ایک بار ہاتھ اٹھائے، ہاتھ اٹھا کے ماشاء اللہ، آپ سب کو تو میں حکمن بھی کہہ سکتا ہوں خانقاہ کی طرف سے، حکمن بھی کہہ سکتا ہوں کہ کم سے کم اپنے معاملات پہ نظر ڈالو اور ایک گناہ چھوڑنے کا ارادہ کر کے جاؤ، کم سے کم، کم سے کم یہ ارادہ کر کے جاؤ کہ میں فلاں گناہ کرنا ہاں میری عادت میں شامل ہے، یا رسول اللہ آج آپ کے میلاد میں آ کے میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں، یا اللہ تیرے حبیب کے میلاد کی محفل میں آ کے میں تیرے سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں یہ گناہ نہیں کروں گا، ایک بار مجھے آپ ہاتھ اٹھا کے آپ نے بتایا کس کس نے یہ نیت کر لی ہے، ایک بار اپنے حالات پر نظر ڈالو اور یہ وعدہ کرو اللہ کی بارگاہ میں، ایک گناہ اپنا سوچو، اس گناہ سے آج سچے دل سے توبہ کر کے یہاں سے اٹھو کہ مر جاؤں گا لیکن یہ گناہ دوبارہ نہیں کروں گا، یہ وہ طریقہ ہے، یہ وہ ذریعہ ہے جو تمہیں اللہ اور اس کے رسول کے قریب کرے گا، اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے، اللہ تعالیٰ پاکستان کی سلامتی کے اداروں کو سلامت رکھے، یاد رکھنا ہزاروں کی تعداد میں رات کے اس پہر میں کراچی میں لوگ اکٹھے ہیں جو حضور کا میلاد منانے کے لیے جمع ہیں، میں آپ سب کو یہ کہنا چاہتا ہوں، یاد رکھنا افواج پاکستان پاکستان کے محافظ ہیں، افواج پاکستان پاکستان کے محسن ہیں، پاکستان کی فوج یہ وہ عظیم فوج ہے
جو صرف پاکستان کی نہیں بلکہ عالم اسلام کی فوج ہے. پاکستان کی فوج وہ عظیم فوج ہے کہ صرف پاکستان میں رہنے والوں کی نہیں بلکہ عالم اسلام کی امیدوں کا مرکز ہے. اس فوج کے خلاف بات کرنا پاکستان کے خلاف بات کرنا ہے. اس فوج کے خلاف قدم اٹھانا پاکستان کی سالمیت پہ حملہ کرنا ہے. اللہ تعالیٰ افواج پاکستان کو سلامت رکھے, ان کے سپہ سالار اللہ تعالیٰ ان کو مزید جرات کے ساتھ جس طرح خدمات سر انجام دے رہے ہیں مزید خدمات سر انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے. اب یقیناً سلام ہونا ہے.